السلام علیکم، میں ہوں نگینہ شفقت، آپ دیکھ رہے ہیں لوکل ویوز ٹی وی۔ ہمارے چینل کو لائک، کمنٹ، شیئر اور سبسکرائب ضرور کیجیے۔ ناظرین، ڈسٹرکٹ ہسپتال خانیوال میں اس وقت مریضوں کو ادویات میسر نہ ہونے کے باعث شدید مشکلات کا سامنا ہے، مزید تفصیلات جانتے ہیں۔ خانیوال میں دل کے مریضوں کے لیے ادویات گوہرے نایاب بن گئی، یہ آج کی بات نہیں۔ اسپتال میں دل کی دوائیوں کا سٹاک کئی ماہ سے ختم ہے، مریض دوائیوں کی تلاش کے لیے در بدر کی ٹھوکریں کھا رہے ہیں۔ دوائیوں کا اتنا بڑا اسٹاک تھا حکومت سے پہلے، اب کہاں گئی دوائی؟ مریض پریشان ہے، کوئی دیکھنے والا نہیں، آتے ہیں جی آتے ہیں، کوئی دیکھ بھال نہیں ہو رہی۔ میڈیسن کی بہت پرابلم ہو رہی ہے، میڈیسن بڑی مشکل سے مل رہی ہے۔ یہاں پہ جو 10-20 والی میڈیسن بھی ہے، وہ اس کے لیے ہمیں میڈیکل کے لیے میڈیکل پر بھیجا جاتا ہے۔ پیشنٹ سیریس بھی ہو تو وہ مسئلہ کریٹ ہوتا ہے، پیشنٹ کے لیے بھی لوگوں کے ساتھ ہیں۔ دوائیوں کی عدم دستیابی نے پہلے سے پریشان مریضوں کی پریشانی اور بڑھا دی۔ ڈسٹرکٹ اسپتال کے ایم ایس زاہد چودھری کا موقف ہے کہ سرکاری ادویات لاہور سے آتی ہیں، جب دوائیاں ملے گی تو مریضوں کو یقیناً فراہم کی جائیں گی۔